بھی چیز جو آپ کے نوٹس میں ہے وہ الگ سے آپ کو کاغذ دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ بھی اور چیزیں تھیں لیکن وقت اتنا نہیں ہے اور اتنے ہی نکات میں سمجھتا ہوں کافی ہیں، بہت ساری چیزیں رہ گئی ہیں، تو انشاءاللہ اس کو کسی اور درس میں بھی ہم دیکھیں گے۔ آخری چیز تحریک سبابہ نہ کرنا، یعنی اتحیات میں جب آدمی بیٹھتا ہے تو شروع سے آخر تک انگلی اٹھانے کے بعد اس کو حرکت دینا، یہ کیا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، تحریک سبابہ، یہ سبابہ اور تحریک کا مطلب حرکت دینا، تو مسلسل اس کو حرکت دینا یہ کیا ہے، سنت ہے۔ بعض لوگ بہت ایسا کرتے ہیں، اٹھاتے ہیں رکھتے ہیں، اٹھاتے ہیں رکھتے ہیں، نہیں، اس کو کیا کرنا چاہیے، اٹھانا چاہیے اور ہلکے سے حرکت دینا چاہیے، بہت زیادہ بھی دینے کی حرکت ضرورت نہیں کہ دائیں بائیں سب لوگ پریشان ہو جائیں، بلکہ کیا ہے، ہلکی حرکت اس کو دینا چاہیے، یہی بات علماء نے کہی ہے، شیخ بن باز اور بہت سارے علماء نے کہا کہ یہ حرکت اس کو کیسا کرے، خفیف حرکت اس میں ہو۔ وائل ابن حجر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، قلت لانظرن الى صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیف یصلی، میں نے کہا میں ضرور دیکھوں گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ کیسے نماز پڑھتے ہیں۔ فنظرت الیہ، تو میں نے غور سے آپ کو دیکھا، فوصف، تو حضرت وائل ابن حجر نے بتایا، قال ثم قعد وافطر رجله اليسرى، آپ بیٹھے اتحیات میں اور آپ نے اپنے بائیں قدم کو بچھایا، بائیں قدم کو بچھایا، اور ووضع کفہ، آپ بیٹھے اور بیٹھ کر آپ نے کیا کیا، قدم کو بچھا دیا اپنے بائیں، اسی پر بیٹھے، ووضع کفہ اليسرى علی فخذہ ورکبتہ اليسرى، اور آپ نے اپنی ہتھیلی اس کو بائیں ران اور گھٹنے پر رکھا، بائیں ران پر اور گھٹنے پر، بائیں گھٹنے پر رکھا، وجعل حد مرفقه الایمن علی فخذه الیمنى، اور اپنی دائیں کوہنی اپنی دائیں ران پر رکھی، ثم قبض اثنتین من اصابعه وحلق حلقه، پھر اپنی دو انگلیاں، کون سی، آخری کی دو، ان دونوں کو کیا کیا، بند کیا، اور حلق حلقۃ، اور ایک حلقہ بنایا، سمجھ میں آیا، یہ دو بند، حلقہ یہ سرکل اس طرح سے حلقہ بنایا، اور کیا کیا، ثم رفع اصبعه، ثم رفع اصبعه، پھر آپ نے اپنی انگلی اٹھائی، تو یہ دو بند، یہ حلقہ بچا کون، سبابہ، آپ نے انگلی اٹھائی، فرأيته يحركها يدعو بها، تو میں نے دیکھا کہ آپ اس کو حرکت دے رہے ہیں اور دعا کر رہے ہیں، یعنی دعا کے ساتھ اس کی تحریک تھی، تو اٹھ بعد لوگ کہتے ہیں کہ وہی تو حرکت تھی، اٹھایا نا، اٹھایا، اشہد لا الہ الا اللہ، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، لا پہ اٹھانا، الا اللہ پہ رکھنا، کوئی دلیل اس کی نہیں ہے، بلکہ آپ نے بیٹھتے دیکھو، آپ نے بیٹھا، یہاں ہاتھ رکھا، یہاں ہاتھ رکھا، پھر اٹھایا، تو اس میں بیٹھتے ہی انگلی اٹھانا اور اٹھانے کے بعد حرکت کا ذکر آ رہا ہے، تو جو اس کے علاوہ ہے، اٹھانا خود کیا ہے، انگلی اٹھانا حرکت ہے کہ نہیں ہے، وہ ایک حرکت ہے، لیکن اس کے بعد استمرار کے ساتھ یحرکھا، حرکت دے رہے ہیں، میں نے دیکھا، تو مسلسل آپ حرکت دے رہے تھے اور کیا کر رہے تھے، یدعو بہا، اس حرکت کے ساتھ اس انگلی سے دعا، یہ بھی دعا کا ایک طریقہ ہے، دعا کے تین طریقے ہیں، ایک تو یہ کہ چہرے کے سامنے آپ ہاتھ رکھیں، ایک یہ کہ مصیبت میں آدمی ایک دم ہاتھ اٹھائے، پریشان حال ہے، اور ایک یہ کہ نماز میں انگلی کے اشارے سے دعا کرے، یہ بھی دعا کا ایک طریقہ ہے۔ تو یہ نسائی کی روایت ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ہم کو سکھائی ہے اپنے عمل سے۔